पंजाब में चाइल्ड रिस्ट्रेनिंग मैरिज एक्ट के तहत बच्ची की उम्र 16 साल होना ज़रूरी है। बच्ची जब कराची से चल के लाहौर में पंजाब में खुद आई है तो इसमें कोई प्लान्ड सिलसिला तो है ही नहीं। मुझे लग रहा था कि बच्ची 18 साल नहीं कह रही, जो कह रही है वो 18 तो नहीं है। सिंध पुलिस तो इस गैंग को पकड़ ना सकी। क्या पंजाब पुलिस भी नाकाम हो गई, CIA वाले भी नाकाम हो गए, एजेंसियां। बड़ा गैंग लग रहा है ये, इतना बड़ा गैंग है जिसमें CIA वाले, ISI वाले, MI वाले, FIA और KPK की पुलिस भी इस गैंग को पकड़ने में नाकाम हो गई। अगर हम वहां तक पहुंच जाएं तो हमारा इंटरव्यू हो जाएगा। आप कर लें इंटरव्यू, मुझे तो देखिए मैं आप कह रहे हैं आप कर लें, अगर वो देंगे ही नहीं, हम पहुंच भी जाएं तो। अगर वो नहीं देंगे तो आपके मुकद्दर। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली हमज़ा और आप देख रहे हैं नियो डिजिटल। नाजरीन, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दुआ ज़हरा का मुअम्मा हल होने का नाम नहीं ले रहा था। आज उसी सिलसिले में दुआ ज़हरा और ज़हीर के वकील राय खुरम साहब के पास मौजूद हैं और इनसे बातचीत करते हैं कि ये केस का क्या नतीजा देख रहे हैं, क्या लगता है कब तक ये केस यूट्यूब पर इसी तरह से डिस्कस होगा। आइए इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? जी खैरियत अल्हम्दुलिल्लाह। राय साहब, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि बहुत से लोग तनकीद कर रहे हैं कि जी छोटी सी बच्ची का जो है कोर्ट मैरिज करवा दी, निकाह करवा दिया। तो सर सबसे पहले ये बताएं कि क्या वो बच्ची माइनर थी, और जो लोग तनकीद कर रहे हैं उनको क्या कहेंगे? देखिए जी, जब ये सवाल किया जा रहा है कि बच्ची छोटी थी, माइनर थी, ये सवाल, इस सवाल का जवाब तो आ चुका हुआ। सिंध हाई कोर्ट ने जब मेडिकल करवाया, मेडिकल होने पे बच्ची की जो एज है वो 16-17 साल आ गई और निकाह पंजाब में हुआ था। पंजाब में चाइल्ड रिस्ट्रेनिंग मैरिज एक्ट के तहत बच्ची की उम्र 16 साल होना ज़रूरी है और वो एज आ गई। अब तो वो शादी के लिए माइनर नहीं रह गई। और बाकी जो तनकीद की जा रही है, ये सोसाइटी है, ये मुआशरा है, इसमें तनकीद तो होती रहनी है। राय साहब, लोग ये बात कर रहे हैं कि बच्ची की एज 16 से 17 के दरमियान में आई और निकाह स्पेशली पंजाब में करवाया गया, गैंग है और इस तरह के मामला, इस पे क्या कहेंगे? नहीं, इसमें गैंग वाला जो आंसर है वो बिल्कुल नहीं है। और बच्ची जब कराची से चल के लाहौर में पंजाब में खुद आई है तो इसमें कोई प्लान्ड सिलसिला तो है ही नहीं। जब वो अपने खामद, जो इसका इस वक्त खामद है ज़हीर, उसके पास आ गई थी तो वो पंजाब में रह रहा था। तो जब बच्ची लाहौर आ गई है तो शादी यहीं पे आके होनी थी, जब पंजाब में। ये तो नहीं होना था कि अब चलो ठीक है, अब आप कराची से लाहौर आ गई हो, हम वापस कराची चलते हैं, वहाँ पर जाके निकाह करते हैं। ऐसा तो नहीं होना था। जब एक बच्चा आपके पास आए कोर्ट मैरिज के लिए, तो एक इंसान खुद भी थोड़ा सा तजस्सुस होता है कि बेटा कैसे आ गए, क्यों कर रहे हो कोर्ट मैरिज, क्या मामला हैं, इतवार का दिन है, कराची से आए हो। तो आपने अपने तौर पे कोई सवालात किए हों? डेफिनेटली मैंने सारे सवालात जवाबात लिए हैं उनसे, और बच्ची ने मुझे हर इसी सवाल के पीछे, जब मैंने जो भी बात घुमा के एज पे लेके आता था तो उसने कहा जी मेरी एज 18 साल है, मेरे पेरेंट्स ने मेरी एज कम लिखवाई हुई है। आप एज पे बार बार सवालात कर रहे थे, क्या आपको लग रहा था कि बच्ची माइनर? जी, मुझे लग रहा था कि बच्ची 18 साल नहीं कह रही, जो कह रही है वो 18 तो नहीं है, लेकिन 16-17 ज़रूर है। लेकिन मैं चाह रहा था कि वो अपनी ज़ुबान से कह दे, लेकिन वो 18 साल पे थी। और जब मेडिकल आ गया, अब तो ये इस एज वाली बात तो कंफर्म हो गई है, 16-17 साल एज उसकी आ गई है, अब तो ये मामला रह ही नहीं गया। इतवार वाले दिन आना, इतवार वाले दिन निकाह का होना, कोर्ट बंद होती है, तो इस बारे में भी लोग तनकीद कर रहे हैं। क्या आप, मैं असल में आपसे ये सवालात मेरे नहीं हैं, मैं आपसे वो सवालात कर रहा हूँ कि जो लोग कमेंट सेक्शन में आपसे या दुआ की फैमिली या ज़हीर की फैमिली से पूछना चाहते हैं। सबसे पहले तो आप सब लोगों को ये पता होना चाहिए कि पाकिस्तान में कोई ऐसा कानून नहीं है जिसमें लिखा हो कि कोर्ट मैरिज होती है। अच्छा, निकाह होता है? निकाह होता है, क्योंकि ये पाकिस्तान है, मुस्लिम कम्युनिटी है, और बीइंग एज ए मुस्लिम हमारे पास कोर्ट मैरिज का कॉन्सेप्ट जो है वो अडॉप्ट किया गया है, हमारे पास नहीं है। हमारे पास निकाह होता है और वो कोर्ट में जाके नहीं होता। निकाह कौन करवाता है? मौलवी करवाते हैं। फिर बच्चे आपके पास आए? निकाह रजिस्ट्रार होता है। और जिस तरह कि हम पेशा वकालत से मुंसलिक हैं, तो राब्ते तो हमारे निकाह खां से, इन सब लोगों से होते ही हैं। जैसे ही वो आए हैं, सारी इंक्वायरी की है, उसी तरह ही उन बंदों को, जो उसका भाई है शबीर, उसको बुलवाया गया, गवाह भी आया, सारे फिर वो इकट्ठे हो गए। जब वो फैमिली तो फिर एक निकाह हुआ उनका। इससे पहले कि वो बेरारवी का या गलत कोई हरकत करते तो वो निकाह हो गया। अब उनका वो शरी मियाँ बीवी बन गए हैं। तो अगर कोई इस तरह का मामला होता तो वो जायज़ ही होना है ना जी। मेहदी साहब जो है सुप्रीम कोर्ट तक गए, बहरहाल उन्होंने अपनी पिटीशन वापस ले ली। अगर किसी तरह मेहदी साहब या उनका वकील कभी भी ये साबित कर देता है कि बच्ची की उम्र तो 14 साल 2 माह है, तो क्या होगा सर?
ثابت کیا ہونا ہے, میڈیکل آ گیا ہے. سر وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ میڈیکل مبینہ طور پر جان بوجھ کر غلط پیش کیا گیا. نہیں, غلط کس نے پیش کرنا تھا؟ سندھ گورنمنٹ نے پیش کیا ہے. میڈیکل کہاں سے ہوا ہے؟ سندھ گورنمنٹ سے. کس کے آرڈر پہ ہوا ہے؟ آنریبل سندھ ہائی کورٹ سے ہوا ہے. جب آنریبل سندھ ہائی کورٹ کے حکم سے ایک میڈیکل ہو جاتا ہے اور سندھ گورنمنٹ ہی وہ میڈیکل کرتی ہے, تو کس طرح آپ اس کو مبینہ کہہ سکتے ہیں اور آپ کے کہنے پہ ہوا؟ سر یہاں پہ ہمارے چیف جسٹس صاحب تھے, انہوں نے کچھ خاص چیزیں ہاسپٹل سے جا کے خود پکڑیں اور وہ بعد میں شہید ہو گئیں, تو 19-21 تو ہو ہی سکتا ہے. یہ 19-21 والا معاملہ نہیں ہے. جو شہد والا معاملہ ہے وہ بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں اس میں کیا معاملہ تھا. وہ پولیٹیکل معاملہ تھا, یہ پولیٹیکل تو نہیں تھا نا. اس میں زہیر کے پیچھے کون تھا پولیٹیکل ایسا معاملہ جو میڈیکل چینج کروا گیا اور سندھ گورنمنٹ وزیر اعلیٰ میڈم شہلا رضا اور یہ سندھ ہائی کورٹ کے آرڈر کو وائلیٹ کیا گیا؟ سر لیکن اس کے والد صاحب کی طرف سے ایک بیانیہ تو بڑا مضبوط پیش کیا گیا کہ ایک گینگ ہے جو ان کو پورا پاکستان میں لے کے گھوم رہا ہے اور کیا کہتے ہیں میڈیکل ان کی مرضی کا آ گیا, باپ سے ملاقات نہیں کروانے دی جا رہی. وہ سفید سوٹ میں شخص جو ہے وہ کہتا ہے میں باپ ہوں. چلیں اس بات کو میں اس طرح لے لوں کہ سندھ پولیس تو اس گینگ کو پکڑ نہ سکی. کیا پنجاب پولیس بھی ناکام ہو گئی؟ CIA والے بھی ناکام ہو گئے. ایجنسیاں, بڑا گینگ لگ رہا ہے یہ اتنا بڑا گینگ ہے جس میں CIA والے, ISI والے, MI والے, FIA اور KPK کی پولیس بھی اس گینگ کو پکڑنے میں ناکام ہو گئی کیونکہ گینگ تھا ہی نہیں. رائے صاحب یہ باتیں تو ہوگی. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے دعا اور ظہیر کا انٹرویو کروایا گیا اور کچھ خاص گنے چنے لوگوں کے ساتھ کروایا گیا, آپ کو نہیں لگتا کہ وہ آپ لوگوں کا کیس خراب کر رہے ہیں مزید؟ دیکھیں وہ انٹرویو تب ہوا جب کیس ختم ہو چکا ہوا تھا. اب کیس چل رہا ہے YouTube پہ. اچھا. جس کی فیصلہ کرنے کے لیے جو جج ہے وہ عوام ہے, ویورز ہیں دیکھنے والے, اور جو زیادہ دیکھنے والے ہیں وہ زیادہ فیصلہ کر لیتے ہیں, خود ہی فیصلہ کر لیتے ہیں, خود ہی آرگومنٹس کر لیتے ہیں. تو رائے صاحب ان کی جو رائے سے فرق نہیں پڑتا کہ اگر آپ کو 5000 بندہ کہہ رہا ہے کہ یار یہ غلط ہوا, آپ نے بھی بہرحال عوام میں موو کرنا ہوتا ہے, دعا اور ظہیر نے بھی آنا جانا ہوتا ہوگا, تو اس کے لیے پراپر چینل YouTube چینل نہیں ہے. یہ اس طرح کی آواز اٹھانے کے لیے یا کوئی لاز بنانے کے لیے, تو اس کے لیے اپنے عوامی نمائندوں کو کہیں کہ وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں, وہاں پہ کوئی نئی لیجسلیشن کر لیں اس طرح کی جس پہ تمام صوبے ایک ہی قانون پہ متفق ہو جائیں. اس کے لیے YouTube نہیں ہے. YouTube پہ کیا ہوگا؟ YouTube میں تو آپ ویلے جب بیٹھے ہوتے ہیں تو YouTube دیکھتے ہیں اور یہ آپ کو اچھا نہیں لگا, فوری طور پہ شیطان نے آپ کے ذہن میں بات ڈالی اور آپ نے لکھ دی. پتہ نہیں کیا کیا لکھا جا رہا ہے YouTube پہ. تو میں تو خود بھی نہیں پڑھتا اور میں تو YouTube دیکھتا بھی نہیں ہوں. اچھا رائے صاحب, بینگ اے ہیومن, کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ سوسائٹی کا جو کلچر ہوتا ہے ہمارے, وہ کلچر ایکسیپٹ نہیں کر پا رہا ہوتا کہ اگر ایک باپ کہہ رہا ہے 14 سال, چلیں جی بچی کہہ رہی ہے اور میڈیکل کہہ رہا ہے 16-17 سال, پھر بھی جس طرح کا ہمارا کلچر ہے ہم اس چیز کو بہت کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتے کہ کل کو کوئی اور بچی اللہ نہ کرے اس طرح سے جائے. اور لوگ کہتے ہیں کہ جس طرح سے آپ لوگوں نے فیصلہ لیا یا جس طرح سے آپ لوگ کیس اپنا پیش کر رہے ہیں, لڑ رہے ہیں, وہ ایک غلط میسیج دے رہا ہے ان بچوں کو جو اس طرح کے ریلیشنز میں ہے کہ ہاں یار بھاگ جو, وکیل صاحب بچا لیں گے, اور بعد میں ہماری کورٹس ہمارے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں. نہیں, اس طرح کی بات نہیں ہے. بھاگ جاؤ اور وکیل صاحب بچا لیں گے, لیکن اس سے پہلے سوچنا یہ پڑے گا کہ بھاگنے والے کی ایج کیا ہے. 16-17 سال بھی تو میرا خیال ہے کہ ایک پختہ ذہن کا مالک تو نہیں ہوتا, بچہ ہو یا بچی ہو. جب 16-17 سال والا ایک پختہ ذہن کا مالک نہیں ہوتا تو اس کو موبائل دینا ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے اہم پوائنٹ اٹھایا ہے نا. ایک موبائل دینا یا اس کی تمام ایکسیس انٹرنیٹ پہ دے دینا اور اس کا دھیان نہ کرنا, وہ ٹھیک ہے؟ جب وہ ٹھیک نہیں ہے تو کیا مجھے اس چیز کا بتا دیں کہ ایک لڑکی جس کی ایج 18 سال ہے اور شادی وہ کر رہی ہے 60 سالہ سے, یہ ٹھیک ہے؟ یہ بھی نہیں ٹھیک. اور یہ بتا دیں کہ ایک والدین جو اپنی بچی جس کی ایج 16 سال ہے اور وہ 20-22 سالہ یا 25 سالہ لڑکے سے شادی کر لیں, کیا وہ ٹھیک ہے؟ نہیں, وہ بھی نہیں ٹھیک. اس لڑکی کی مرضی ٹھیک ہونا پڑے گا. پھر یہ کیسے ہوگا آپ بتائیں نا, کوئی قانونی معاملات آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں. دیکھیں اس کے لیے ضروری تو یہ ہے کہ اپنے والدین جو والدین ہیں بچیوں کے, اللہ تعالیٰ سب کی بچیوں کو ہدایت دے, والدین اپنی بچیوں کی اچھی تربیت کریں. اور میرا ماننا یہ ہے کہ ان کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ دی جائے, نہ کہ ان کو وہ چیز دی جائے جس کی ان کو ضرورت نہیں ہے. موبائل کی ان کو ضرورت نہیں ہے, انٹرنیٹ پہ ایکسیس ان کی ضرورت نہیں ہے, ان کو ضرورت ہے پیار محبت کی. آپ کو لگتا ہے کہ کہیں والدین کے پیار میں کمی تھی کہ وہ پیار کہیں اور ڈھونڈا جا رہا تھا؟ اور ڈیفینیٹلی مجھے اس چیز پہ شک ہے. اچھا رائے صاحب, میرا ایک سوال اپنی طرف سے, یہ کوئی عوامی سوال نہیں ہے, جس طرح سے والدین پہ پریشر ہے, بیٹی گھر سے بھاگی ہوئی ہے, بیٹی سے ملنے نہیں دیا جا رہا, اگر اللہ نہ کرے کہ والدین کے ساتھ کچھ
کوئی حادثاتی طور پہ کوئی نیچرلی ایک واقعہ پیش آیا تھا, تو آپ کو نہیں لگتا کہ آپ پر اور آپ کے جو کلائنٹس ہیں ان پہ بڑا پریشر آئے گا, کیونکہ وہ ایک گینگ کا تو ان کا بیانیہ ہے نا؟ دیکھیں اگر اس طرح کا کوئی سائیکولوجیکل ایفیکٹ آتا ہے تو وہ پریشانی تو پیرنٹس کو ہوتی ہے. اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ چھوٹی بچی اگر گھر سے جائے یا بڑی بچی ہی گھر سے جائے تو بڑی بچی جائے تو پریشانی نہیں ہوتی, چھوٹی جائے تو پریشانی نہیں, پریشانی ہوتی ہے اور پیرنٹس پریشان ہوتے ہیں اور سائیکولوجیکل ایفیکٹ ضرور ہوتے ہیں. اب میری تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحیح سلامت رکھے, کوئی ایسا معاملہ نہ کرے. تھینک یو سو مچ. جی تو ناظرین, یہ تھے دعا اور ظہیر صاحب کے وکیل رائے خرم صاحب, جنہوں نے دعا اور ظہیر کا کیس لڑا ہائی کورٹ میں, اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جنہوں نے پہلے بھی انٹرویو کیا وہ پہنچ گئے, انہوں نے کر لیا, آپ بھی پہنچ جائیں, آپ کر لیں, ہم پیچھے تو کوئی فون نہیں کریں گے. اور باقی آپ نے ان کی گفتگو سنی, اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. ابھی تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.